बैंक गारंटी का मतलब है कैश. अगर पीसीबी को बैंक गारंटी कैश करनी है, वो कल या कैश करा. तो बैंक गारंटी का प्रोटेक्शन टू द पीसीबी के आई एम करूँगा पेमेंट, तो वो सवाल ही खत्म हो गया. सेकंड देखिए, जब 2.5 साल पहले की वैल्यूएशन और आज की वैल्यूएशन में जमीन आसमान का फर्क है. जब हम लास्ट 2.5 साल पहले जो अब माशाल्लाह जो वैल्यूएशन आई है, जो जिस तरह से पीएसएल की हाइब्रिड हो रही है, तो इट्स टोटली डिफरेंट. तो टाइम के साथ साथ चीज़ें रिवॉल्व होती गई. जब मैंने डिसाइड किया था कि डेफिनेटली 2.5 साल पहले वी वन एक्सपेक्टिंग कि इतनी बिड ऊपर जाएगी, तो वो आपके सामने आपने देखा कि डेफिनेटली पीएसएल का ब्रांड ग्रो हो रहा है. तो जैसे जैसे ब्रांड की वैल्यू ग्रो हो रहा है, तो इसके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन भी ज़्यादा आ रहे हैं. तो एक बिजनेसमैन के लिए क्या चाहिए कि यार उसने अपने फाइनेंसिस को भी कवर करना है, ना कि पैशन के लिए आप इतनी बड़ी अमाउंट को उड़ा दें. इट इज़ अ हार्ड एंड मनी. तो डिसाइडेड था कि सर्टन अमाउंट के ऊपर यस वी आर विलिंग टू गो बाय सेल्फ, बट वो जब एक थ्रेशोल्ड के ऊपर गए तो डेफिनेटली. और आप देखिएगा कि हर बड़े बिजनेसेस के अंदर ये बहुत नॉर्मल सी बात है, कंसोर्शियम बनते हैं. अब एक एग्जांपल देखिए, आप रिसेंटली 2.5-3 महीने पहले एक हमारी एयरलाइन की बिडिंग हुई, उसमें बहुत से बड़े नाम थे. तो एक बंदे की जब बिजनेस सेंस होती है ना, तो उसके साथ दूसरी पार्टी से क्या करती है. तो दैट वाज अ प्योरली बिजनेस डिसीजन कि हम अपने साथ किसी स्ट्रेटेजिक पार्टनर को मिलाएं, इन्वेस्टर को मिलाएं. हमजा भाई, एक तो ये बताइएगा कि आपने आसन टीम साहब का जिक्र किया कि वो लाख हो गए हैं, उनका किताब जो आपने बता दिया है. एक और नाम था कारोबार का. जी, पहले तो ये बताया कि क्या वो आपके बिजनेस पार्टनर थे, क्योंकि उन्होंने अपने आप को पेश किया था कि मैं वो ऑनर. ठीक है. और दूसरा ये कि बहुत से व्हाट्सएप ग्रुप भी चल रहे थे, स्टार्टिंग थे. आप आज कंफर्म करें कि कौन सा ऐसा ग्रुप है जो सियारपुर स्टार्टिंग है जिसको आप ओन करते हैं. ओके, तीसरा जवाब हमारा स्टालिन का ग्रुप ऑफिशियल हमारा नहीं चल रहा, सारे अनऑफिशियल से. डेफिनेटली मैं अपनी टीम से इस पर नोटिस लूँगा. मेरी इंफॉर्मेशन में ये हमारा ऑफिशियल कोई भी नहीं है. अब कितने चल रहे हैं, विल टेक अ एक्शन. ये बात कामिल भाई की काम जो हमारा चल रहा है वो बता दें, वो एक ही जिसमें ब्लू टिक पर ब्लू टिक है, सियारपुर स्टालिन. वो व्हाट्सएप नहीं है, फेसबुक पेज हमारा ऑफिशियल है. रही बात कामिल भाई की बात, कामिल भाई वाज ऑलवेज हियर एज अ क्रिकेटिंग स्पोर्ट. माशाल्लाह ही होल्ड्स अ वेरी वास्ट क्रिकेटिंग नॉलेज. तो क्रिकेटिंग नॉलेज के ऊपर जिसका काम इसको साझे, तो वो हमारे क्रिकेटिंग अफेयर्स को डे वन से देख रहे थे, क्योंकि उनकी नॉलेज, उनका एक्सपीरियंस पहले भी मैंने देखा हुआ, उनका पहले भी काम किया हुआ था, तो वो हमारे साथ क्रिकेटिंग अफेयर्स को देख रहे थे. हमजा भाई, एक तो ये भी बता दीजिएगा, अभी आपने कहा कि डील आपकी चल रही है कंपनी के साथ, तो जॉइंट वेंचर के लिए, तो आप बता दें कि कुछ खबरें आ रही थी कि सीडी वेंचर को आपने 98% शेयर बेच दिए. उसमें कितनी सदाकत है, और जॉइंट वेंचर आपका सीडी वेंचर के साथ ही हो रहा है. और अच्छा, आप ये भी बता दिए कि आपका क्या प्लान है कि 50% से ज़ायद शेयर अपने पास रखना चाहते हैं या नई कंपनी को देना चाहते हैं. देखिए, मैं हैरान भी हूँ, परेशान भी हूँ. 3 दिन पहले 75, फिर 76 हो गए, फिर 90 हो गए, फिर 98 हो गए. कल की मेरे पास एक किसी दोस्त से चली 99 हो गए. देखिए, जो शेयर इक्विटी की डिवीजन है ना, वो इंशाल्लाह इक्विटी बेस पे होगी. ठीक है. और वो एनडीए साइन है दोनों पार्टीज की, और पब्लिक डिस्क्लोज नहीं कर सकता. रही बात जो नाम आप ले रहे हैं, वो इंशाल्लाह सब्जेक्ट टू अप्रूवल है, पीसीबी उसको कंसीडर कर रहा है. विद इन नेक्स्ट 2-3 डेज उसकी भी हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें सब अनाउंसमेंट करेंगे. तो लेट्स वेट फॉर द राइट टाइम. अच्छा, मतलब ये तमाम सूरत हाल जो मीडिया में आई और उस हवाले से बताया जा रहा था कि शेयर जो है वो आपने बेच दिए, तमाम सूरत हाल में इसमें आप जिस तरह कह रहे हैं कि आपकी सुर्खी भी हुई, आपकी बदनामी भी हुई, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस पर बिल्कुल खामोशी तैयार किया लगा. क्योंकि चाहिए नहीं था कि अगर आपने बैंक गारंटी का पैसे उनको 15 जनवरी को दे दिए थे, तो आज तक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से ये वजाहत नहीं आई कि ऐसी जो खबरें चलती हैं वो फेक हैं, उनके पैसे आ चुके हैं. एक वसीम अकरम का आपने क्या रोल साइन किया हुआ है, रिक स्मिथ, स्टीवन स्मिथ को भी आप लोगों ने साइन किया हुआ है, क्या वो इस तमाम सूरत में आप लोगों के साथ काफ़ी हैं? देखिए, मैं सबसे पहले तो पीएसएल पीसीबी की मैनेजमेंट को मैं शुक्रिया भी अदा करूँगा कि उन्होंने थ्रू आउट दिस जर्नी सपोर्ट किया, क्योंकि दे ऑल द मैनेजमेंट फ्रॉम चेयरमैन साहब टू सीईओ टू द मैनेजमेंट, ये
was aware, उनको पता था कि ये पीछे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो उनका अपफ्रंट पे आना, देखिए ये भी उन्होंने नहीं, उन्होंने हमें स्पेस दी, क्योंकि सच सच होता है, झूठ झूठ होता है। अब हम हर बात को काउंटर करके उनको रिप्लाई करना चाहिए, उसका फायदा भी नहीं है। अब 1000 बातें चलती हैं, 1000 बातों को आप जवाब नहीं देते, तो इसीलिए we let it go। देखिए हर चीज़ का एक टाइम था, जब चीज़ें बाकी सर से कुछ नहीं, तो उन्होंने भी कहा कि नहीं मुझे आना चाहिए, फिर भी ये अल्हम्दुलिल्लाह पीसीबी की स्पोर्ट है, तो हम उन्होंने ये नहीं चाहिए। अगर पीसीबी की, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, माशाल्लाह आप स्पोर्ट जर्नलिस्ट हैं, पीसीबी को हल्का सा भी हमजा मजीद या ऑजी डेवलपर में भी 1% भी शक होता तो मैं सपोर्ट नहीं करती। मैं आज आप समझने बैठा हूँ, मैं कब का वो मुझे एक्चुअली वाचिंग होते हैं, तो ऐसे ही है। तो हर आई वुड से एवरीथिंग एट द राइट टाइम, द राइट टाइम हैज कम टू कम फॉरवर्ड। ये बात इसलिए मतलब भाई की बात, देखिए वसीम भाई इज अ वेरी बिग मैन, इट विल बी एन ऑनर फॉर अस टू टेक हिम एज अ पार्ट इन आवर टीम। हैविंग सेड दैट, जो लास्ट कमिटमेंट हुई वो उस पार्टी ने की जिसकी कोई बेस ही नहीं थी। अब वो इंशाल्लाह कमिंग डेज में किस तरह प्ले आउट करती है, वो इंशाल्लाह मैं जब वक्त आएगा तो बताऊंगा। मैं नहीं चाहती मैं मजीद किसी तरह पर बात करूँ तो इसको रख सकूँ। तो रही बात सीट में, हमारी पूरी टीम इंटैक्ट है, एज इज इंटैक्ट है, और वो प्लेइंग 11 इंशाल्लाह, प्लेइंग 11 एक पूरी हमारी जो स्पोर्ट है वही है, उसमें कोई चेंज नहीं है। स्पीड इज इन द प्लेइंग 11। तो ये भी रूमर थे कि जो न्यूज़ चल रही है स्मिथ नहीं आएगा, ऐसा नहीं है, ही इज इन आवर स्पोर्ट्स। उधर क्या समझते हैं कि जो पाकिस्तान सुपर लीग की जितनी भी 8 फ्रेंचाइज है उनमें से सबसे ज़्यादा जो लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन कह लें या फिर गलत खबरें कह लें चलती रही है, वो सिर्फ सियालकोट की तरफ से चलती रही है। क्या वजह समझते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपकी तरफ से उठनी की जाती, या कोई आपको जो गाइड कर रहा था या आपके साथ जो बाजू खड़े थे वो ठीक नहीं थे आपके साथ? देखिए इसमें दोनों चीज़ें हैंड इन हैंड थी। एज सबसे पहले हम मेरी पर्सनल जर्नी इस लीग और पाकिस्तान में बिल्कुल एक नया चैप्टर था, तो हमारी तरफ से जो मिस हल्का सा हमने स्किप किया है कि इस कुड हैव बीन हैंडल बेटर। रही बात कुछ दिनों में जो भी प्रोपेगेंडा चल रहा है ना, इसके पीछे भी अगले चंद दिनों में इसको भी वाज़ेह हो जाएगा कि इसके पीछे ये पर्टिकुलरली somebody is trying to target us, उसका क्या एक एजेंडा है मुझे अभी नहीं पता, इंशाल्लाह वक्त आने पे वो पता चल जाएगा और आपको लग जाएगा। यस, हमारी टीम इसको हैंडल कर सकती थी, वो हमारी थोड़ी सी लैकिंग है, लेकिन इंशाल्लाह नेवर टू लेट, अब इसको प्रयत्न करेंगे। आपसे का बात करें भाई, आपने जो टीम मैनेजमेंट अनाउंस की है उस पर ज़्यादातर लोग फॉरन है, लेकिन पाकिस्तान से आपने विदुल हसन और कैसर अब्बास लिया, दोनों का ताल्लुक भी सियालकोट से ही है। इनकी इलेक्शन कैसे देखते हैं, और जो सब मामला है उन्हें ये सिर्फ लीग तक रहेंगे या डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इनका क्या रोल होगा दोनों का, कैसे का और देखिए अभी इनिशियली हमारी जब से डिस्कशन हमने जब उनको वोट किया, अभी तो पहले सीजन के वोट किया, टाइम बहुत शॉर्ट था। जो लास्ट 10 डेज में एक जो मामला चल रहे थे हमारे, एक नेगेटिव मार्केटिंग, नेगेटिव प्रोपेगेंडा अगेंस्ट अस, सो टाइम ही नहीं था। तो पीडीपी प्रोग्राम का हमारा प्लान बिल्कुल है, बट वी वांट टू गेट दिस थ्रू कि पहले हम सीजन को इंशाल्लाह अल्लाह की मदद से इसको गुजार लें, एंड वी विल कम, वी वांट टू कम एंड गो एंड जीत लें, तो पीडीपी के भी मामला चलते रहेंगे इंशाल्लाह। सर एक चीज़ बताएंगे कि मीडिया को कौन हैंडल कर रहा है आपके? सर, 2-3 ग्रुप्स चल रहे हैं, शकील खटक साहब हैं और भी लोग हैं। सर हमने अभी तक अपना ऑफिशियली स्पोक्स पर्सन किसी को साइन नहीं किया। इंशाल्लाह आज के बाद आज और कल की डेट में हम मीडिया अपना स्पोक्स पर्सन साइन करेंगे, ऑफिशियली सुना भी करेंगे। अभी तक अनऑफिशियली थे, वो किसने बनाए थे, मेरी तरफ से कोई ऐसी डेफिनेट बंदा नहीं हुआ। तो अगेन आई बिलीव इट वाज मिसमैनेजमेंट फॉर माय पार्ट, ये हो जाना चाहिए था, तो इसको भी मैं अच्छा लगा। थैंक यू। जी अस्सलाम वालेकुम। एक चीज़ जो हमारे लिए बड़ी डिस्टर्बिंग रही वो ये थी कि कल 2 दिन से कि ओजी ग्रुप जो है वो या तो बैंकरप्ट हो गया या डिफॉल्ट हो गया। अच्छा, ये इतना सेंसिटिव पॉइंट है जिसको पब्लिक भी किया गया और मीडिया में भी चलाया गया। हमारी सिर्फ एक रिक्वेस्ट थी कि एक बंदा जब उस पर एलिगेशन लगता है, कोई लगाता है, या तो उससे एविडेंस लिया जाए, अदरवाइज हमारा
جو پوائنٹ آف ویو وہ ضرور لینا چاہیے. ابھی بھی ہم میڈیا کے لیے اوپن ہیں, ہم اویلیبل ہیں, ہمارے نمبر اویلیبل ہیں. آپ کو کوئی چیز آتی ہے, میڈیا نے کوئی رپورٹ کرنا ہے, آپ کسی کا پوائنٹ آف ویو بیان کرنا چاہتے ہیں, ضرور کیجیے. ساتھ ہمارا پوائنٹ آف ویو بھی دیجیے کہ ہم اس کے بارے میں کیا. 2 دن گزر جانے کے بعد پھر ہم نے خود یہ فیل کیا کہ ابھی ہم میڈیا کے سامنے آنا چاہیے. تو یہ جو پروپیگنڈا ہوا, اس میں دیکھیں یا تو ہم بینکرپٹ ہیں یا ہمارا کوئی ڈیفالٹ ہے, یا تو یہ پی سی بی کہتا, یا یہ ایس ایس سی بی کہتا, یا یہ پاکستان کا کوئی ادارہ کہتا, کوئی ایف آئی اے کہتا, بینک کی طرف سے کوئی لیٹر آتا کہ یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو صرف ذرائع سے خبریں چلائی گئی کہ یہ ہو گیا. تو جو کہ جس نے ہمارے بزنس کو ڈسٹرب کیا, اس کے لیے ہم لیگل ایکشن لینا چاہ رہے ہیں. پہلے حمزہ صاحب نے کہا, میں تھوڑا سا کریکٹ کر دوں, ہم نے شاہد صاحب کو لیگل نوٹس دے دیا. یہ جو ہمارے جو پروپیگنڈا ہو, اس کے لیے ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ کام کر رہی ہے. ابھی 1-2 دنوں میں سب کو نوٹسز چلے جائیں گے, کیونکہ اس نے ہمارے بزنس کو ڈسٹرب کرنے کی جو کہ دانستہ کوشش کی گئی. تو میری پھر میڈیا کے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کے پاس جب بھی کوئی خبر آئے, آپ کوئی نیوز چلانا چاہیں تو ضرور ہمیں آن بورڈ لیں. ہمارا پوائنٹ آف ویو اور ہمارا بھی جو ہے نا وہ لے لیں. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ جی, میں پھر آپ سب کو اور آپ سب کے انشاءاللہ پلیٹ فارم میں ضرور کر دیتا ہوں. ہماری پیمنٹ 100% پی سی بی کے پاس سیکیور ہے. پارٹنرشپ ہوتی ہے نہیں ہوتی, الحمدللہ ہم بالکل سیکیور ہیں. اس میں 0.1% بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. آپ یہ پلیز آپ کنفرم بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ. میں پلیز سر. حمزہ مجید پاکستان سپر لیگ میں برقرار رہیں گے جی سر. اور کتنے سال تک رہیں گے کہ آن بورڈ؟ سر 10 سال کی طرح دیکھیں گے انشاءاللہ. شاہد صاحب سے ہماری ڈسکشن چل رہی تھی, وداؤٹ مائی نالج انہوں نے وسیم بھائی کو آن بورڈ کیا. وسیم بھائی بہت بڑا نام تھا میرے لیے. ایک آنر اعزاز کی بات تھی کہ وہ سیالکوٹ اسٹیڈیم میں ایک ایز اے پریزیڈنٹ اور ایک رول کے اندر وہ آتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہماری محمد شاہد الفا گروپ سے کوئی ایسی ڈیل ہی نہیں ہوئی, کوئی ایگزیکیوشن ہی نہیں ہوئی کہ ہم وسیم بھائی کو وہ سبجیکٹ ہی ختم ہو گئے. ان ادر ورڈس الفا گروپ جو محمد شاہد سے ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ وسیم بھائی کو آن بورڈ کرنا چاہتے تھے. میرے لیے ایک آنر کی اعزاز کی بات تھی, لیکن وہ بات آگے نہیں بڑھ سکی کیونکہ وہ ڈیل ایگزیکیوٹ نہیں ہو گئی. تو میری وسیم بھائی سے بات ہوئی ہے انشاءاللہ اگلے کچھ دنوں میں, جو ہم ایک نیا چیپٹر کی طرف جا رہے ہیں. وی آر کنسیڈرنگ کہ ہم انشاءاللہ کسی بڑے نام پر اٹیچ کریں, تو ڈیفینیٹلی ڈسکشن کریں گے. اچھا جی, کوچنگ اسٹاف آئی ریلی لو ٹو شیئر کہ میری ابھی بیک اینڈ کے اوپر لوگوں نے میری خاموشی کو سمجھا کہ شاید میرے پاس کچھ کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. لاسٹ کپل آف ویک سے آپ کو پتہ ہے جیسے پی ایس سی میں صرف 1 ماہ رہ گئے, لیس دین 30 ڈیز رہتے ہیں, تو کنٹینیوسلی بیک ٹو بیک میٹنگس چل رہی ہیں. بیک ٹو بیک ہماری آپریشنل ٹیم میٹنگس کر رہی ہے جس میں مجھ بھی انوالو ہوں. اب میں اناؤنس کرنا چاہوں گا پوری ہماری کوچنگ اور گراؤنڈ اسٹاف جس میں انشاءاللہ بڑے نام ہیں. جیسا سب کو پتا ہے, ٹیم پین اور ہیڈ کوچ, مائک اسمتھ از اور اسسٹنٹ کوچ جو ہمارے ساتھ ایڈ ہوئے ہیں. رانا نوید صاحب ہیز بین اپوائنٹڈ ایز اے بولنگ کوچ فار اس. ساتھ میں سہیل مقصود جو فرسٹ ہمارے جو نیشنل پلیئر ہیں وہ ہمارے بیٹنگ کوچ ہو گئے. ان کے ساتھ ڈبل نوٹ کریں گے کیسر عباس صاحب, ہی ہیز اے لانگ ہسٹری ان فرسٹ کلاس. اور ساتھ میں ہمارے جو فیزیو ہیں وی بلیسڈ ٹو ہیو برینڈن ولسن جو ایک بہت ویل بریڈ فزیشین ہے, فزیو ہیں جو کرکٹ اسپورٹ کا نام ہے. تو دس از آور کوچنگ اسٹاف ہیز بین فائنلائز. ہماری ٹیم کا الحمدللہ پلئنگ 11 از بین نیکسٹ ویک میں فائنل ہو گئی ہے. کیپٹن کی اناؤنسمنٹ ہم ود ان دس ویک دیں گے. 2 سے 3 نام شارٹ لسٹ ہوئے ہیں, پر رائٹ ٹائم میں انشاءاللہ ہم اناؤنس کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ لوگوں کا شکریہ آنے کا. رمضان بھی ہے, رمضان مبارک. کافی دنوں سے یہ چیز پینڈنگ تھی, تو آج موقع کی مناسبت سے میں نے سوچا کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو پوری جرنی کو آگاہ کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے جو اس ٹائم معاملات چل رہے ہیں مارکیٹ میں اور میڈیا کے اندر. میں ڈے 1 سے اسٹارٹ کروں گا تاکہ جو بھی انشاءاللہ سوالات ہیں اور اس میں ہوپ فلی آپ کے سارے جو کویشچن ہیں وہ آنسر ہوں گے. دیکھیں ڈے 1 سے میری جو پی ایس ایل فرینچائزی لینے کا ویژن تھا وہ میرا کرکٹ پیشن تھا.
اور اسی کو میں آگے لیتے ہوئے چلا. یہ تقریباً 2.5 سال پہلے سے یہ جرنی کا آغاز ہوا. ایک خواب تھا جو جب پی ایس ایل نے اناؤنس کیا تو وہ نئی ٹیم ایڈ کریں گے, تو اس ٹائم سے دل میں دماغ میں تھی کہ اس پہ انشاءاللہ اللہ نے موقع دے تو ضرور کریں گے. تو لاسٹ ایئر اکتوبر سے اس کی تیاری چل رہی تھی الحمدللہ, اور بگ پارٹیسپیشن سے پہلے جو بھی معاملات تھے وہ ہم نے اس کو اے ٹو زی کلیئر کیے. یہ ڈے 1 سے کلیئر تھا کہ اس میں جب بھی ہم جائیں گے ایز این پارٹنرشپ پہ جائیں گے اور اس کو آگے لے کے چلیں گے. کیونکہ دیکھیے یہ جو پی ایس ایل کا لاسٹ ایرا تھا اور اب ایرا ہے, اس کا میں اکثر کہتا ہوں پی ایس ایل 2.0 لوڈڈ. اس کا جو اب بیٹر ورژن ہے وہ ہم سب دیکھ رہے ہیں. اس کی جو ہماری ایکسپیکٹیشن ہے, جو پروجیکشن ہے, وہ پچھلے 10 سال سے کہیں زیادہ ہوں گی. تو ڈے 1 سے جب ہم اس پہ کود رہے تھے تو ڈیسائیڈڈ تھا کہ اگر ہم نے اس کو ایک کامیاب ماڈل بنانا ہے تو اس کو سارے اینگل سے کور کرتے ہوئے لے کے چلنا ہے, نہ کہ صرف ایک پیشن کے اپنے پیشن سے اتریں اور بعد میں اندھے منہ گریں. تو اس کو ہم نے تینوں اینگل پہ دیکھا, ڈیلنگ افیئرس, کمرشل افیئرس اور بزنس افیئرس. تو ڈے 1 سے ڈیسائیڈڈ تھا کہ ہم اس کو اپنے کسی اسٹریٹجک پارٹنرس کو یا انویسٹرس کو ساتھ بناتے ہوئے آگے چلیں گے. تو ہماری جب بگ پارٹیسپیشن میں ڈے 1 سے کہتا ہوں تاکہ انشاءاللہ جو بھی ایک بیڈ ہنڈا ہوتی ہوتے, بگ پارٹیسپیشن میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک حضرت ہمارے ساتھ ایڈ ہوئے. ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ تھی ان سے, لیکن انفارچونیٹلی ان سے ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ نہیں بن پائی. تو بڑے اچھے نوٹ کے اوپر ہم نے دونوں پارٹیز نے اپنے اپنے راستے اختیار کیے with mutual consent and mutual discussion. ان کے ویژن ڈفرینٹ تھے, ہمارے ویژن ڈفرینٹ تھے, وہ نہیں چل پائے. پھر جیسے میں نے بولا کہ ہمیں پارٹنرس کی اسٹریٹجک پارٹنرس کی ضرورت تھی, تو اتفاق سے ہمیں ایک اور جو محمد شاہد صاحب کا ایک انٹروڈکشن ہوا. کراچی کی بہت ویل نون پرسنالٹی سے ایک جوائننگ کی, ان کی گروپ گیدرنگ ہماری ملاقات ہوئی, ان سے ڈسکشنز ہوئیں اور بات آگے چلی. غالباً تقریباً یہ پورا جو سادہ ہے وہ 18-19 دن چلتا رہا. پہلے 6-5-7 دن ہماری ڈسکشنز ہوئیں معاملات کی طرف کہ ہم نے کیا کرنا, ان کا کیا رول ہے, ان کا بھی پیشن تھا. اتفاق سے وہ بھی آسٹریلیا سے ملے. جب چیزیں تھوڑی پروگریس ہوئی تو جی ایک ورڈلی ہمارا ایک ڈیسائڈ ہو گیا کہ ہم آپ کے خیال کو اسٹرگل میں ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. فائنینشیل پارٹنر میں جو گورنمنٹ بینک تھے ان کے ایک اب میں یہ کہنا چاہوں گا, اب مجھے ہنسی آتی ہے, ان کی مسز بھی ساتھ تھی. انہوں نے جو مجھے پلان کیے کہ ایک بار ویری انٹرسٹنگ کہ وہ اپنی وومن لیگ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. چیزیں لائنڈ اپ ہو رہی تھی کہ یار وہ پوٹینشلی یہ ہمارے ساتھ آگے جا کے پارٹنرس بن سکتے ہیں. تو اس حد تک کا کوئی ہماری کمٹمنٹ اس حد تک تھی کہ ہم نے کچھ ساتھ کرنا ہے. اب میں میری ساری زندگی پاکستان سے باہر گزری ہے. میرے سے آئی تھنک جو مس کیلکولیشن ہوئی ہے میری, اس میں یہ آپ سمجھ لیجیے کہ مس ججمنٹ تھی. میں نے ان کی زبان پہ اعتبار کر لیا. یہ وہ جو کہہ رہے ہیں موسٹ لائکلی سچے ہی ہوں گے, ٹھیک ہے. اگر وہ اتنی بڑی باتیں کر رہے ہیں تو مزید ان کی چیزوں کی میں نے اسکپ یہ کیا کہ ان کی کریڈیبلٹی جو مجھے پارٹیز میں جو بندے بنانے والے تھے ان کے منہ پہ میں نے وہ چیزیں نہیں کی. موونگ فارورڈ بات چلتی رہی, ڈسکشنز ہوتی رہی, 5-7 دن ڈسکشنز میں اور چلتا رہا. تو اچانک ایک دن انہوں نے مجھے پیمنٹ ریسیو دے دی کہ میں نے پیمنٹ کر دی ہے. تو میرا ایک کانفیڈنس لیول کیا کہ بندہ سیریس ہے اور ایک پیمنٹ کر رہا ہے تو پیمنٹ کر دی, ٹھیک ہے جی پیمنٹ کر لی ہے. اس کے بعد ہلکا سا پھر انہوں نے میرے ٹرسٹ کو مس یوز کیا کہ اس پیمنٹ کو انہوں نے یہ ٹرسٹ کیا کہ پیمنٹ آ رہی ہے. اوورسیز میں یہ بہت نارمل ہے کہ اوورسیز پیمنٹ کرتے ہیں 3 سے 4 دن پیمنٹ آتی ہے. تو پیمنٹ ایکسیکیوٹ ہوئی. پہلے میں 3 دن کہا گیا کہ 3 دن میں پیمنٹ آتی تھی. ابھی پی سی جس میں نوٹ نہیں تھا, انہوں نے اچانک سے پی سی کو کی اپروول پر غیر ہی پیمنٹ کر دی. اب ڈیفینیٹلی پی سی بی نے بھی اپنی کے وائی سی کرنی تھی, ان کی اپروول کی ریکوائرمنٹ تھی. تو اس اسٹیج کے اوپر پیمنٹ ایگزیکیوٹ ہوئی. پیمنٹ کا ٹائم ریلیکس ہوا. 3 دن گزرے, 4 دن گزرے, 5 دن گزرے, 7 دن گزرے. جب پیمنٹ ریلیکس ہوگی نہیں آ رہی تھی تو اچانک میں نے ڈیفینیٹلی ان سے کوشچن آنسر کر دی کہ بھائی یہ کیا معاملہ ہے, آپ میرا بھی ٹائم ویسٹ کر رہے ہو, اپنا بھی ٹائم ویسٹ کر رہے ہو, تھوڑا سا اس کو الیبریٹ کریں کہ مجھے پروف کریں کہ بھائی پیمنٹ آ رہی نہیں ہے. جب میں نے ان سے کچھ ٹف کوشچن پوچھے تو
ان کے پاس آنسر نہیں تھے. تو آنسر نہیں تھے تو ڈیفینیٹلی ایک چیز جب آپ کو نظر آنا چاہ جاتی ہے کہ نہیں ہونی تو آہستہ بتائیں. آپ اس کو ایگزامپل یہ لیجیے کہ ایک کسی نے چیز کی بات کی کہ میں نے آپ کا گھر خریدنا ہے, بعدوں بعد میں گھر خرید لیا, ریٹ طے ہو گیا اور ایک انہوں نے فیک جنریٹ کر دی اس حد تک. تو یہ پوری ٹرانزیکشن کی یہ جو نوعیت ہے نا اس حد تک تھی. اس میں اسٹارٹ آف اسٹیلینس کی کوئی شیئر ڈیلیوشن یا کوئی ایسا ایگریمنٹ ہوا کہ میں نے آگے کسی کو بیچ دی. پہلی بات تو میں پی سی بی کی گوگل پر کر نہیں سکتا. دوسرا جو ان کی مزید چیزیں ان کی جو سامنے آئیں, ہماری جب لاسٹ ویک غالباً 13 تاریخ کو ان کی لاسٹ میٹنگ ہوئی, اس دوران میں ہماری پریس کانفرنس بھی ہوئی, کچھ ایسے معاملات ہوئے کیونکہ انہوں نے کانفیڈنس میں مجھے لیا ہوا تھا کہ پیمنٹ ہوگی, پیمنٹ آنا. یہ صرف ایک ورڈلی کمٹمنٹ کے ساتھ انہوں نے ایک جو کہ وہ بات کو پتہ لگا کہ وہ رسیپ بھی فیک تھی. تو اس میں پریس کانفرنس بھی ہم نے کی کیا ڈیفینیٹلی اگر وہ اتنا سیریس ہے تو ہم اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. موونگ فارورڈ ٹو ایک دم سے مجھے کی ایک ویڈیو دیکھنے کو ملتی ہے کہ وہ بھائی پلین میں بیٹھے ہوئے ہیں اور نکل گئے تھی اور الزامات آ رہی تھی کہ حمزہ مجید نے فراڈ کر لیا. اللہ کے بندے, اگر ایسا کسی کا فراڈ ہوا ہو تو آپ آ کے نا میڈیا پہ نہیں صرف ہیلپ مانگتے, تو آپ اپنے جو لیگل سسٹم ہے ہمارا او پی سی بی کو وہ پارٹی بنا رہا ہے, پی سی بی میری ہیلپ کر رہے, مطلب انہوں نے فراڈ کر لیا, پی سی بی میری نہیں ہیلپ کرتا. تو بھائی اگر اتنا سچا تھا تو آپ بیٹھتے آتے پی سی بی سے ملاقات کرتے, مجھے کون لے کے جاتے, مجھے آپ اگر آپ کے پاس ایسا ثبوت تھا تو آگے لے کے چلتے. اینی ہاؤ یہ سادہ چلتا رہا, 4-5 دن 6 دن چلتا رہا. میں نے اس کو سیریس نہیں لیا. سوشل میڈیا میں بہت سی باتیں ہوتی ہیں, انفارچونیٹلی معذرت کے ساتھ سچ جھوٹ کیا ہے, لوگ صرف اپنا کنٹینٹ بنا کے کریٹ کرتے رہتے ہیں کہ یار اس کو ان کا کنٹینٹ بک جائے. جب یہ تھوڑا سا مین اسٹریم میڈیا پہ آیا تو میری بھی ٹیم نے, میری کمیونٹی نے کہا کہ اب کچھ ٹائم آ گیا کہ میں بھی اپنا اسٹارٹ ہوں. تو میں ویٹ کر رہا تھا اپنی لیگل ٹیم سے کنسلٹیشن کے لیے سر کیا کیا جا سکتا ہے. تو ڈیفینیٹلی جو بھی اس میں ہمارے گروپ کے بارے میں اور ڈیولپر اور گروپ کے بارے میں جو بھی نیگیٹو پھیلا رہا ہے اس کی اپلیکیشن نوٹیفیکیشن این سی سی آئی سے انسٹیٹیوٹ ہو چکی ہے. سیکنڈ شاہد صاحب کو بھی این سی سی آئی سے نوٹیفائی ہو چکا ہے کہ جو ڈیفیمیشن کر رہے ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہے, بیس لیس ہے. ان شارٹ جو بھی ایلیگیشن نکال رہے ہیں اس کا کوئی ردر نہیں ہے, اس کی کوئی پوزیشن نہیں ہے, بالکل ٹوٹلی بیس لیس ہے. نمبر 1 یہ. دوسرا میں بتانا چاہوں گا, دیکھیے میری سائڈ کی پاکستان سے باہر ہے, میری پاکستان میں تقریباً الحمدللہ 6 بزنسز ہیں اور پاکستان سے باہر 7 بزنس چلا رہا ہوں الحمدللہ. جب میں اس میں ٹیکنیکل کوالیفائڈ ہوا نا تو اس میں پی سی بی نے اپنی پوری ڈیو ڈیلیجنس کی, مجھے اسکروٹنائز کیا گیا, میں نے اپنا پیپر کیا تو میں آپ کوالیفائی کیا. یہ کہنا کہ ابھی نیوز چل رہی ہے پی سی بی سے ان کو فیور ملی ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. میں نے اگر اس ٹائم جب ہم بیٹنگ میں تھے 10 پارٹیز تھیں, ماشاء اللہ 10 پارٹی اپنے پروسیجر سے کوالیفائڈ ہوتے ہیں. وہ ایک ان کی ٹیکنیکل کوالیفیکیشن تھی, ان کی فائنینشیل کوالیفیکیشن تھی, وہ چیزیں ہو کے ہم بیڈ میں بیٹھے. الحمدللہ میری تو اٹس اے ڈریم کم ٹرو کہ اللہ نے وہ سیاست 70 کی جو ایک آج کی میری جھولی میں تھی. دیٹس واٹ ڈیفینیٹلی میں ایکسائٹیڈ تھا, میں خوش بھی تھا. تو الحمدللہ 15 جنوری کو میں نے اپنے سارے فائنینشیل اوبلیگیشن پی سی بی میں دیے. ایک یہ بھی الزامات ہے کہ میں بینکرپٹ ہوں, میرے پاس پیسے نہیں ہیں. خدارا اللہ کے بندے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ کیا آپ نے پی سی بی نے آپ کو بولا میں ڈیفالٹ ہوں؟ کیا کسی بینک نے بولا میں ڈیفالٹ ہوں؟ 15 جنوری سے میری پہلے سال کی فرینچائزی فیس کی بینک گارنٹی پی سی بی سبمٹ ہے. آن ٹاپ آف اٹ 3 سال کی کوپریٹ گارنٹی ہے. کوپریٹ گارنٹی کیا ہوتی ہے کہ میں نے ان کو 3 سال کی کوپریٹ گارنٹی میں کنفرم کیا ہوا ہے کہ میں 3 سال تک الحمدللہ کیپیبل ہوں کہ میں اس کی پیمنٹ کر سکتا ہوں. میرے لیے ہرٹنگ یہ تھا کہ بیس لیس ایلیگیشن کے میری ریپوٹیشن پہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ بینک پرابلم, بینک پہ پیسے نہیں ہے. یہ ٹوٹلی بیس لیس ہے. اب آپ ماشاء اللہ لوگ بیٹھے ہیں, میں سوال بھی لوں گا
ये सारी जो इवेंट ऑफ सीरीज है इसके पीछे कोई ना कोई प्रोपेगेंडा है जो इनिशिएट हो रहा है, वो भी इंशाल्लाह 2-3-4 साल में सामने आ जाएगा। को इंशाल्लाह जब राइट टाइम पे राइट चीज सामने आएगी तो उसका अपना फायदा भी है और बात करने का मजा भी है। तो ये 2 मेरी इवेंट्स ऑफ सीरीज है। मैंने आपको बताया कि डे 1 से प्लान था। फॉर मी PSL क्रिकेट इज इन माय ब्लड, इट वाज माय पैशन। तो मेरे डे 1 से था कि मैंने इसको अगर मैंने इसको कामयाब बनाना है तो किसी के साथ लेके चलना है। मेरी 2.5 साल की पाकिस्तान प्रोफेशनल जर्नी है। आई नीड समवन टू कम एंड हेल्प मी, बट अनफॉर्चुनेटली मैंने आप कह लें कि मैंने डिसरिस्पेक्ट की, मैंने ट्रस्ट किया, लोगों ने उसका ट्रस्ट को मिसयूज किया। सेकेंडली आई हैव डन ऑल माय एप्लीकेशन। आज भी आप जाके PCB से पूछिए, PSL से पूछिए कि क्या मेरे फाइनेंशियल एप्लीकेशन पूरे नहीं, 100% पूरे हैं। तीसरी बात, अभी डेफिनेटली हमारी स्टडी पार्टनरशिप की बात चल रही है। अगले 2 से 3 दिन में उसकी भी इंशाल्लाह आपको न्यूज़ देंगे, सब्जेक्ट टू द अप्रूवल ऑफ PCB। तो दिस इज बेसिकली द वन आई रियली वांट टू डिस्कस। होपफुली मैंने आपको अपना वर्जन दे दिया है एंड लुकिंग फॉरवर्ड कि इसके ऊपर हम बात करें। हाई कोर्ट चीफ